آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنے اہل بیت کے معاملے میں تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں. اور باقی کتابوں میں یہ حدیث پھر اس سے بھی آگے چلتی ہے صحیح سند کے ساتھ. جامعہ ترمذی میں 3713, مسند امام احمد میں 19321, سنن نسائی الکبریٰ میں 8478, اور امام ابن ابی عاصم کی کتاب السنہ میں 1158 نمبر. یہ چار میں نے حوالے دے دی ہیں. یہ حدیث آگے بھی چلتی ہے, اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے اپنے سلسلہ احادیث صحیحہ میں 1750 نمبر حدیث کے انڈر یہی احادیث کے کوئی کم از کم 22 طرق لیے 22 صحابہ سے, اور کہا کہ یہ حدیث متواترہ ہے, غدیر خم کی حدیث. اور شیخ زبیر علی زئی صاحب نے بھی مشکات کی تحکیم کے دوران 6091 نمبر حدیث اور 6103 نمبر حدیث کے فٹ نوٹ پہ لکھا کہ یہ حدیث متواترہ ہے, غدیر خم کی حدیث, جو آگے بھی چلتی ہے کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 6 تلاوت کی, ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امهاتهم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنین کی جانوں پر ان کی جانوں سے بڑھ کر حق رکھتے ہیں, اور نبی کی بیویاں امت کی مائیں ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے مخاطب ہو کر کہا غدیر قم پر, اے میرے صاحب, اس آیت کی روشنی میں کیا تم گواہی دیتے ہو کہ اللہ تمہارا رب ہے؟ سب نے کہا بلا یا رسول اللہ. کیوں نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم اللہ اور اس کے رسول کو سب سے بڑھ کر محبوب رکھتے ہو اس آیت کے تحت؟ سب نے کہا یا رسول اللہ کیوں نہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا علی کا ہاتھ پکڑا وہاں پر غدیر خم پہ, اور یوں صحابہ کے درمیان بلند کیا. پھر آپ نے کہا من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ, پھر جو مجھے دلی محبوب رکھتا ہے وہ علی کو بھی دلی محبوب رکھے, جس کا مولا میں اس کا مولا علی. اور پھر اسی حالت میں آپ نے فرمایا اے اللہ اس سے محبت رکھ جو علی سے محبت رکھے, اس سے بغض رکھ جو علی سے بغض رکھے. اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. تو مولا کا مطلب ہے دلی محبوب, مشکل کشا, حاجت روا نہیں. مولانا ہم اپنے مولویوں کو جو کہہ رہے ہوتے ہیں مولانا, اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ہمارے دلی محبوب. قرآن میں آیا سورہ تحریم کی آیت نمبر 4 میں فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ, نبی کا مولا ہے اللہ, جبریل ایمان والے, اور تمام فرشتے نبی کے مولا ہیں, اور نبی ان کے مولا ہیں. دلی محبوب, جو مولا کا مشکل کشا والا مانا ہے وہ اللہ کے لیے خاص ہے. یہاں پر مانا آپ دیکھیں کیا کہا کہ میں تم پر تمہاری جانوں سے بڑھ کر حق رکھتا ہوں. دلی محبوب, النبی اولا بالمؤمنین, نبی اولا ہے, اولا مولا, یہ تمام الفاظ دلی محبوب کے لیے, جگری یار کے لیے. تو یہ کہتا میرے کچھ شیعہ ساتھی ہیں وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا, کیا واقعی ایسی کوئی حدیث ہے؟ جی بالکل صحیح حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کا میں مولا اس کا علی مولا. تو ہم سیدنا علی کو مولا مانتے ہیں. مولا سے مراد دوست, یہاں مولا سے مراد محبت, کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے اسے لازم ہے وہ مولا علی سے محبت کرے. سیدنا علی سے محبت کرتے ہیں, ان کو مولا مانتے ہیں, مولا بمعنی دوست مانتے ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اور صحابہ کے لیے بھی استعمال کیا. یہاں مولا سے مراد مالک نہیں ہے, انسانیت کے مالک نہ علی ہے نہ رسول اللہ ہے, بلکہ وہ جب مالکت معنی آئے گا تو جہاں پہ پورے کا پورا جو سناریو ہے گفتگو کا, اور جس کی جو محوریت ہے, مرکزیت ہے, اور جو روٹیٹ ہوتی ہے ساری کی ساری گفتگو آ کے, وہ یہ ہے کہ اہل جو تشیع ہیں یعنی مکتب اہل بیت کے جو پروردہ ہیں, وہ کہتے ہیں اس سے مراد کیا ہے؟ مولا سے مراد ہے حاکم, مولا سے مراد ہے اولا بالتصرف, مولا سے مراد ہے یعنی جس کی آپ کی نفس پر, جان پر حکومت ہے, یا اس کو بہت سادہ الفاظ میں آپ کو اگر کہہ دوں, اس سے مراد امامت اور ولایت علی ابن ابی طالب ہے. یعنی اس یہاں سے مولا سے مراد اہل سنت جو اس کو سادہ سے ایک معنی لیتے ہیں, اس سے مراد ان کی ہے دوستی اور رفاقت, یعنی فرینڈشپ کے معنی میں ہے, فرینڈشپ کے معنی میں. ہم کہتے ہیں اس سے مراد جو ہے نا وہ رفاقت نہیں ہے, اس سے مراد دوستی نہیں, اس سے مراد بلکہ ولایت امیر المومنین اور امامت اور خلافت, اس سے مراد حاکمیت مراد ہے. سب سے پہلی اگر آپ اس دلیل کو چھوڑیں, خود جو لب و لہجہ ہے, نقش ہے خود قرآن کا, اس میں اگر دیکھیں کہ یہ غدیر خم کے منزل پر جو آیت نازل ہوتی ہے, کیا اس میں کہا گیا؟ یا ایوہ الرسول, پورے پروٹوکول کے ساتھ,
جو میسنجرشپ کو پروٹوکول ہے اس کے ساتھ جو ہے نا پکارا گیا یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، یعنی جو آپ کے رب کی طرف سے نازل ہوا ہے آپ اس کو پہنچا دیں. وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، یہ ترجمہ ہے، وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، اگر اس آپ نے جو ہم نے نازل کیا اس کو نہیں پہنچایا، فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَ، آپ نے میری رسالت کو کوئی کام نہیں کیا. وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، اللہ آپ کو لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے گا. اب آپ جو ہے نا یہ دیکھیں یہ پیغام کون سا ہے کہ جس کو نہ پہنچانے سے پیغمبر اسلام کی رسالت جا رہی ہے، خطرے میں ہے، خطرے میں ہے پیغمبر اسلام کی رسالت. تو وہ ایسی نہیں ہے کہ 23 سال مسلسل جس پیغمبر نے زحمتیں کی، جن کا اتنے پتھر لگے کہ پورا جسم لہو لہان ہو جاتا تھا، جس پیغمبر نے اتنی سیکریفائز کی ہیں، اتنے شہداء دیے ہیں، اتنے وہاں پہ بیوگان ہیں، اتنے ایتام ہیں، یتیم ہیں، اور سب چیزیں، اتنا اہم موڑ ہے پیغمبر اسلام کی رسالت کے ساتھ. اس سے مراد جو ہے دوستی مراد لی جا سکتی ہے. سب سے پہلے ہے وہ خود آپ آیت کو دیکھیں، آیت کے لب و لہجے کو دیکھیں، آیت کے خد و خال کو دیکھیں، اور اس کا آیت کا جو لہجہ ہے اس کو دیکھیں، اور اس سے آپ کو بخوبی اندازہ ہو جاتا ہے کہ کیا دوستی کے اظہار سے رسالت بچ رہی تھی، یا علی ابن ابی طالب کی ولایت اور خلافت کو بیان نہ کرنے سے رسالت کو خطرہ لاحق تھا. آپ کے اوپر فیصلہ ہے، آپ اس کو دیکھیں. ایک خود جو قرینہ اور دلیل، جیسے کہ ابھی قبلہ نے بتایا آئے کریمہ میں، وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَ، یہ منصب الہی نہیں تو کیا ہے کہ اگر تم یہ نہیں پہنچاؤ گے تو گویا کہ تم نے کار رسالت انجام نہیں دیا. دوسرا قرینہ اہتمام ہے. اب ذرا دیکھیے کہ اس معمولی سی بات کو کہ علی تمہارے دوست ہیں، اگر یہ بات بتانی ہے تو اتنے سارے حاجیوں کو اتنی لمبی دیر تک کے زحمت دینے کا مطلب کیا ہے؟ جو آگے جا چکے ہیں ان کو پیچھے بلایا جا رہا ہے، جو ابھی آئے نہیں ان کا انتظار کیا جا رہا ہے، کڑکتی دھوپ میں سب کو کھڑا کیا جا رہا ہے، پالانی شتر کا ممبر تیار کیا جا رہا ہے، ایک اہتمام اور خطبہ بھی طولانی دیا جا رہا ہے، اس میں تاکید ہو رہی ہے لگاتار. اگر کوئی بھی عقل مند، کسی سے ادھار بھی، اگر کوئی عقل مند انسان سے ادھار بھی تھوڑی دیر کے لیے عقل لے لے نا، تھوڑے کامن سینس کو لے لے، اور سوچے کہ یار اتنا اہتمام صرف یہ کہنے کے لیے علی تمہارے دوست ہیں، کیا اس سے پہلے علی دوست نہیں تھے؟ کیا اس سے پہلے مسلمان ایک دوسرے کے دوست نہیں ہیں؟ قرآن نے کہا ہے، قرآن نے کہا ہے کہ مومن دوسرے مومن کے دوست ہیں. مومن کو حق نہیں ہے کہ وہ دوسرے مومن سے دشمنی کرے. آپ بابا ذرا اہتمام کو دیکھو. اگر خالی دوستی کی بات ہے تو پہلے سے واضح ہے، یہ تو ایک خاص اعلان ہے، ایک خاص منصب الہی کا اعلان ہے جس کی طرف وہ آپ واضح طور پر سمجھ سکتے ہیں. اہتمام جو ہوا ہے وہ ایک بہت بڑی دلیل ہے. اگر معمولی کوئی بات ہوتی تو اس اتنے بڑے اہتمام کی ضرورت نہیں تھی. یہ دوسری سب سے بڑی دلیل ہے. پھر حاکمیت اپنی کا اعلان، پھر کیا ہے کہ فرمایا کہ الست اولا بکم من انفسکم، کیا میں تمہاری جانوں سے زیادہ تم پر حق کے تصرف نہیں رکھتا، حق کی اولویت نہیں رکھتا؟ یہ اس جملے کو ایک دفعہ نہیں کہا پیغمبر اسلام، دو دفعہ نہیں کہا، ایٹ لیسٹ جو تاریخ میں ہے، بعض تاریخوں میں 4 دفعہ، بعض تاریخوں میں 3 دفعہ، چلیں 3 دفعہ آپ مان لیں، چوتھی جگہ کو چھوڑ، 3 دفعہ کم از کم اس جملے کو دہرانے کے بعد، یعنی الست اولا بکم من انفسکم، کیا میں تمہاری جانوں سے زیادہ تم پر حق کے تصرف نہیں رکھتا؟ سب نے جب کہا قالوا بلا، بلا فاصلہ اس کے بعد جملہ ہے من کنت مولاہ فہذا علی مولا، جس جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا ہیں. یہاں پہ میں فقط ایک کوشچن ہے سارے اہل اسلام سے، اور وہ یہ ہے کہ آپ چھوڑیں دوسرے مولا کو، چھوڑیں آپ پہلے مولا پہ آ جائیں. پیغمبر اسلام نے فرمایا من کنت مولا ہو، یعنی جس کا میں مولا ہوں. آپ کی اس وقت جو ہے نا وہ شہادت رسالت کا بھی سوال ہے ابھی آپ پہ. آپ سے اگر کوئی پوچھے اہل اسلام سے، سارے مسلمانوں سے پوچھے کہ آپ پیغمبر اسلام کو کس معنی میں مولا لیتے ہیں، آپ پیغمبر اسلام کو کس معنی، آپ پیغمبر اسلام کو مولا لیتے ہیں دوست کے عنوان سے، یا حاکم کے عنوان سے، یا اولا بالتصرف؟
اس ولایت کے عنوان سے کس معنی میں آپ یہاں پہ فرماتے ہیں من کن تو مولا ہو, جس کا میں مولا ہوں. کیا اس کا مزاج یہ ہے کہ جس کا میں دوست ہوں اس کے علی دوست ہے, تو کون سی خبر آ گئی ہے؟ آپ پیغمبر اسلام کو آپ کی مزاج شرافت کے اوپر ہم چھوڑ دیتے ہیں. آپ کا مزاج شریف کیا کہتا ہے اس بات کے کہ آپ پیغمبر اسلام کو کس معنی میں مولا لیتے ہیں؟ جس معنی میں پیغمبر اسلام مولا ہے اسی معنی میں علی مولا. چوتھی دلیل بھی تو زبردست ہے. دیکھیے تاریخ میں صحابہ کرام نے جو مبارکبادی دی, مجھے بتائیے کہ کیا کسی کے دوست ہونے کی بات جو کہ عام بات ہے اور سب ایک دوسرے کے دوست بھی ہیں, دعویٰ تو یہی کیا جاتا ہے کم از کم کہ صحابہ کرام میں کوئی جھگڑا نہیں تھا, آپس میں دوست تھے سارے, ایک دوسرے کے ساتھ شیر و شکر تھے, تو کامن سی بات میں سے اسپیشل ایک علی کے لیے علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ایک اعلان ہوتا ہے اور اس کا معنی بھی آپ دوست لیتے ہیں. میں جس کا مولا ہوں, علی اس کے مولا ہے, یعنی میں جس کا محبوب ہوں اس کے علی محبوب ہے. کیا یہ اعلان اس قابل ہے کہ کوئی شخص ایک آدمی بھی اٹھ کے کہے مبارک ہو مبارک ہو, یا اے علی, اے فرزند ابو طالب, آپ ہمارے دوست ہو گئے, اصبحت و امسیت مولائی و مولا کل مؤمنین و مؤمنہ. یہ ذرا غور سے سمجھنے والی بات ہے. حضرت عمر کی بخین کی صدا, مبارک بادی دینے کی صدا اس جملے کے ساتھ کہ اے علی آپ کو مبارک ہو کہ آپ آج سے اب سے میرے اور ہر مؤمن اور مؤمنہ کے مولا ہو گئے. سوال یہ ہے کہ اگر مولا کا معنی محبوب ہے تو آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ اے علی اب تک میں آپ کا دشمن تھا, اب سے آپ میرے مولا ہو گئے, آپ میرے دوست ہو گئے. اور یہ تو بات الٹی جا رہی ہے. اگر کوئی کہے کہ فرض کرو کہ چند لوگ, جیسے کہ بتایا گیا کہ پھر یہ کیوں فرمایا, تو کہتے ہیں کہ اصل میں کچھ لوگوں کے دل میں کدورت تھی, مولا علی سے تھوڑا بہت انہیں بیر تھا, تو اس کو دور کرنے کے لیے, اس کو دھونے کے لیے حضور نے فرمایا یاد رکھو علی سے تم پنگے نہ لینا, علی سے دشمنی نہ کرنا, میں جس کا مولا ہوں علی اس کے مولا ہے, میں جس کا محبوب ہوں علی اس کے محبوب ہیں. تو جو قدورت رکھنے والے ہیں اگر ان کو بلا کر کہتے تو بات سمجھ میں آتی. یہ تو سارا اہتمام جیسا کہ اس سے پہلے بتایا, لیکن یہ جو مبارکبادی ہے خاص کر حضرت عمر نے جو دی آ کر کے کہ کیا تم مبارک ہو کہ آج سے تم میرے دوست ہو گئے, فرما رہے ہیں کہ میں جس کا مولا ہوں, میں جس کا دوست ہوں آپ کے معنی کے حساب سے علی اس کے دوست ہیں. تو کیا یہ لفظ دوست یہاں پر کسی بھی عقل مند کے نزدیک فٹ آتا ہے کہ مبارکبادی کے قابل, اور حضرت عمر جو ہے وہ خاص کر کے مبارکبادی دیں اور کہیں کہ مبارک ہو ابن ابو طالب, آپ آج سے اب سے, اصبحتا کا مطلب کیا ہے, اس سے پہلے نہیں تھے, آج ابھی سے آپ میرے اور مومن اور مومنہ کے دوست ہو گئے. یہاں دوست کا مطلب ہی نہیں ہے اور نہ اس کے لیے مبارکبادی کا کوئی تک بنتا ہے. کوئی بھی معقول انسان سمجھتا ہے کہ یہ تو کوئی مبارکبادی کی بات نہیں ہے, اس سے پہلے بھی تو آپ لوگ دوست تھے, آج سے ابھی سے کیوں ہو گئے, کیسے ہو گئے, پہلے سے تو تھے. یہاں بات ولایت کی اس معنی میں ہے, اولا بالتصرف کی, یعنی حضرت عمر نے اس بات کو مان لیا تھا کہ واقعاً آج کے بعد سے علی میرے آقا ہیں, حاکم ہیں, میں ان کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں. حضرت عمر کے ساتھ دیگر صحابہ نے بھی اس بات کو مان لیا تھا. اگر یہ بات اگر اہل سنت کے علماء سے پوچھیں تو انہوں نے بھی اس بات کو یہی کہا ہے کہ تین بڑی شخصیات ہیں جنہوں نے صاف صاف کہا ہے کہ انصاف یہ ہے, حق یہ ہے کہ حضرت عمر کا مبارکبادی پیش کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ علی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت کا مطلب اولا بالتصرف ہے, اولا بالامامہ ہے, لفظ ان کے ہیں. اور یہیں سے سبط ابن جوزی ان میں سے ایک ہیں, انہوں نے تذکرۃ الخواص میں لکھا ہے کہ اس مبارکبادی کو ہم دلیل سمجھتے ہیں اس بات پر کہ حضرت علی کی امامت کا اعلان ہوا ہے,
ان کی خلافت کا اعلان ہوا ہے, اس بات سے وہ سمجھتے ہیں. پھر اس کے بعد البتہ وہ یہ کہتے ہیں کہ چلو پہلے نہیں تو چوتھے ہی صحیح, ہو تو گئے نا, لہذا اب آج کے زمانے میں بحث کرنے کا کوئی مطلب نہیں. لیکن وہ مانتے ہیں کہ حضرت عمر کی مبارک باد دی اس بات کی دلیل ہے کہ وہ کوئی دوستی والا مسئلہ نہیں تھا بلکہ وہ خلافت و امامت کا اعلان تھا. جی یعنی مبارک بادی دوستی کے لیے نہیں ہوتی ہے, ایک نئے سٹیٹس. یعنی اگر آپ اسی واقعے کو دیکھیں جس کا میں نے کل ذکر کیا تھا, تو وہ واقعہ پورا واقعہ یہ ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو یمن بھیجا گیا, وہاں پر ظاہر ہے کہ جو آدمی بھی کوئی حکومت کی ذمہ داری سنبھالتا ہے تو کچھ نہ کچھ شکایتیں پیدا ہو جاتی ہیں, اور خاص طور پر اس زمانے میں حکومت کے بیت المال میں جو رقوم جمع ہوتی تھی صدقات زکات وغیرہ, لوگوں میں وہ تقسیم بھی کیے جاتے تھے, یعنی لوگوں کو دیے جاتے تھے, اس لیے کہ ایک نوعیت کی ویلفیئر اسٹیٹ کا سا تصور تھا, اس میں کسی کو کم کسی کو زیادہ دیا جاتا. اس میں آپ یہ نہ خیال کیجیے گا دوسرے کو غلطی ہو گئی ہوگی, رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یعنی خدا کے پیغمبر کے بارے میں قرآن سورہ توبہ میں بیان کرتا ہے کہ کچھ لوگوں نے سرکار کی تقسیم کے بارے میں آپ پر الزام لگا دیا, منہم من یلمزو کا فی الصدقات, یعنی یہ معاملہ زیر بحث آ گیا ہے. وہ مشہور واقعہ ہے لوگوں میں جب بات کی جاتی ہے کہ دو لوگوں کے درمیان جھگڑا ہو گیا, جن میں ایک آپ کے خوبی ذات بھائی بھی تھے, اور جھگڑا یہ تھا کہ جو بارش کا پانی آپ کھڑا ہو جاتا ہے یا کسی طرح کہیں پانی میسر ہو جاتا ہے تو کیا وہ پہلے کھیت کو ملے گا, وہ کتنا ملے گا تو پھر میرے کھیت تک آئے گا. تو حضور نے اس کا ایک فیصلہ کیا, اور اس آدمی نے جس کے خلاف بلائے یہ فیصلہ ہوا, آپ کو یہ کہا کہ ہاں یہی فیصلہ آپ کو کرنا تھا اس لیے کہ آپ کے خوبی ذات بھائی ہیں. تو آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ انسان کے مفاد پر ضرورت پڑتی ہے تو وہ بڑی سے بڑی شخصیت کے بارے میں اس طرح کی بات کر دیتا. تو ایسی کچھ باتیں ہو گئیں, تو اس موقع پر ظاہر ہے کہ جس کے خلاف بات کی جائے گی, خدا کے پیغمبر کا تو بڑا حوصلہ ہوتا ہے, اس واقع بھی بیان کیا جاتا ہے کہ آپ کے چہرے کا رنگ تھوڑی دیر کے لیے بدلا لیکن پھر آپ نے کچھ نہیں کہا اور اپنا فیصلہ نافذ کر دیا. لیکن سیدنا علی رضی اللہ عنہ کچھ رنجیدہ تھے, تو آپ نے ان کی تسلی تشفی کے لیے لوگوں کو کہا کہ جو آدمی مجھ سے محبت کرتا ہے اور مجھے اپنا دوست سمجھتا ہے ان کو بھی اسے اپنا دوست سمجھتا ہے, یعنی جیسے بزرگ ہستی ایک معاملے کو رفع دفع کرانے کی طریقے, اس کا کسی حکومت سے کسی امامت سے کوئی تعلق نہیں. یہ میں نے اس لیے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ جو پہلا نصب العین قرار دیا گیا وہ خواہ خوارج کا ہو شیعہ تحریک میں ہو جس کے وقوع کا وہ انتظار کر رہے ہیں, اور ان کی تمام سرگرمیوں کا مرکز وہی بن گیا ہے, اسی کی یاد تازہ رکھنے کے لیے ایک عظیم تمثیل وجود میں آتی ہے اور ایک بڑی تحریک رو عمل ہے, اور خواہ وہ موجودہ زمانے میں اخوان کے پیش نظر ہو یا وہ جماعت اسلامی کے پیش نظر ہو, مذہب کے پورے کانٹینٹ پہ یہ سرے سے مذکور ہی نہیں, یعنی یہ اس کا مسئلہ ہی نہیں, یہ میرا مسئلہ ہے آپ کا مسئلہ ہے ہم سب کا ہو سکتا ہے, اور یہ ایک جائز بات ہے. یعنی اگر کوئی آدمی یہ کہے مجھ سے آ کے کہ میں ڈاکٹر بن جاؤں تو میں کہوں گا کہ ضرور بنو, اگر اللہ نے تمہیں صلاحیت دی ہے تو تمہیں ضرور انسانیت کی خدمت کرنی چاہیے, اور یہ ایک بڑا غیر معمولی شعبہ ہے, اچھے ڈاکٹروں کی ہماری قوم کو بڑی ضرورت ہے. ہو سکتا ہے کہ میں اس کو زوردار ترغیب بھی دوں, لیکن اپنی ترغیب میں ساری خطابت اور ساری زباندانی صرف کر کے بھی ایک ادنا سا جملہ بھی میری زبان سے نکل جائے کہ یہ خدا کا حکم ہے, تو یہ ایک بدترین جرم ہوگا جس کا میں اعتراف کروں, کیونکہ مذہب میں جو چیز نہیں ہے میں اسے نہیں داخل کر سکتا, اور اس کو داخل کرنے کی دائیں بائیں سے کوشش بھی نہیں کرنی چاہیے. پہلی چیز کے بارے میں یہ میں نے آپ سے عرض کر دیا کہ مجھے کسی آیت پر گفتگو کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑی, اس لیے کہ سرے سے ہے ہی نہیں, کسی روایت کی توجیہ کرنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے اس لیے کہ وہ سرے سے ہے ہی نہیں, یہ مسئلہ ہی نہیں. مذہب کا مسئلہ کیا ہے؟ لوگوں بیدار. یہ مقام قرب سمجھ میں آ گیا بھائی؟ توجہ رہے, اس لیے کہ اب تو لایا ہوں تمہیں قدیر کے مرحلے پر. مان اب میں کیسے اپنے سننے والوں کی خدمت پیش کروں؟ کہنے لگا پروردگار, کہنے لگا
من عمل صالحا من ذکر او انثى من, یہ من دیکھ رہے ہو, من کے معنی جو بھی عمل صالح کرے, مومن ہو مرد ہو یا عورت ہو, اسے اچھی جزا دیں گے. من ومن یعمل مثقال ذرۃ, من جو بھی ذرہ برابر اچھا عمل کرے اسے خیر کی جزا دیں گے, جو ذرہ برابر شر کا عمل کرے اسے شر کی سزا دیں گے. یہ من دیکھ رہے ہو نا, قرآن مجید کا من بہت بہت. افامن کان علی بینۃ من ربی, من. اچھا تو یہ تو قرآن کے من سے بہت سے من ہیں, کبھی پھر عرض کروں گا. رسول کہنے لگا من ترکت دنیا لآخرت ہی ول آخرت لدنیا فلیس منا, من جو بھی دنیا کو آخرت کے لیے چھوڑ دے اور آخرت کو دنیا کے لیے چھوڑ دے وہ ہم مسلمانوں میں سے نہیں ہے. من کی قوت دیکھ لیں کہاں تک رینج جا رہی ہے من کی, ٹھیک ہے نا. اور اب ایک روایت اور سنتے جاؤ. من بھائی توجہ رہے, من ماتا بھائی, میں یہ روایت اپنی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں. من ماتا ولم یعرف امام زمانے ہی, ماتا میتا جاہلیہ, جو مر جائے اور اپنے زمانے کے امام کو نہ پہچانے وہ جاہلیت کی موت مر گیا. من ماتا ولم یعرف امام زمانے ہی ماتا میتا جاہلیہ, بھائی یہاں تک تو آ گئے نا تم. اچھا یہ من جان بوجھ کے لایا ہوں میں, اس لیے کہ مجھے تمہیں کسی اور من تک لے کے جانا ہے. من ماتا علی حب آل محمد ماتا شہیدہ, جو مر جائے آل محمد کی محبت پر وہ شہید مر گیا. من یہ من کی قوت دیکھ رہے ہو نا. تو اب جہاں تک میرے رسول کا من جائے وہاں تک وہ حکم جائے. تو اب میرے نبی نے ہاتھ پہ اٹھا کے کہا من کن تو مولا ہو. من کن تو مولا ہو فہذا علی المولا, میں جس جس کا مولا اس کا یہ علی مولا. بھائی عجیب بات ہے, اور اپنے سننے والوں کو روک لوں گا میں. میرا نبی یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ میں تمہارا مولا, یہ علی تمہارا مولا, ٹھیک ہے نا. یہ کہہ سکتے تھے نا کہ میں تمہارا مولا ہوں, یہ علی تمہارا مولا. یہ نہیں کہا, کیا کہا؟ میں جس جس کا مولا, علی اس کا مولا. تو کل اتنا طے کرنا ہے کہ علی, بھائی توجہ رہے, کل اتنا طے کرنا ہے کہ جب میں جس جس کا مولا, علی اس کا مولا. تو اب صرف اتنا معلوم کرنا ہے کہ رسول کس کس کا مولا, صرف اتنا طے کرنا ہے کہ رسول کس کس کا مولا. اب آواز دی سورہ آل عمران میں, قرآن مجید کا تیسرا سورہ, آیت کا شان 81, وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ. بہت پڑھے لکھے ہو نا, پڑھے لکھے شہر میں رہتے ہو. اب آیت کا ترجمہ سننا, بہت طویل آیت میں نے پڑھی اور چاہ رہا ہوں کہ ایک ایک لفظ کی طرف توجہ دینا. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, وَإِذْ حبیب اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے نبیوں سے عہد لیا, اس وقت کو یاد کرو. یہ اس وقت کو یاد کرو کب بولتے ہیں؟ جب دو لوگ ایک واقعے میں ہوں اور بعد میں ایک دوسرے سے کہے کہ اس وقت کو یاد کرو, سمجھ رہے ہو نا. اس وقت کو یاد کرو. وَإِذْ حبیب اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے نبیوں سے عہد لیا, اس وقت کو یاد کرو. یعنی اللہ عہد لے رہا تھا, نگاہ محمد دیکھ رہی تھی. ابھی آگے چل رہے ہیں, لیکن اب ایک مسئلے کا جواب دے دو. کس سے لیا؟ میں زور سے بولے, نبیوں سے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, نبیوں سے عہد دیا تھا, ٹھیک ہے نا بھائی. بہت توجہ رہی, یہ عہد کب لیا تھا؟
ایک ساتھ تو یہاں نبی تھے ہی نہیں دنیا میں, ایک کے بعد دوسرا آیا, دوسرے کے بعد تیسرا آیا, ایک ساتھ تو تھے نہیں. اور اللہ کہتا ہے کہ ایک ساتھ سب سے عہد لیا, یہی تو ہے نا, ان نبیین سے عہد لیا. تو یہ کہاں لیا؟ عالم اروا میں لیا نا. اچھا تو کیا اب بھی ملا کی سمجھ میں نہیں آتا کہ نبی پیدا ہونے کے بعد نبی نہیں بنتا, عالم اروا میں بھی نبی ہوتا ہے. آرام آرام سے آج گفتگو کر رہا ہوں میں, اور زیادہ وقت نہیں لوں گا, لیکن یہ آیہ مبارکہ تم تک پہنچ جائے ایک رخ اس کا, تو آج میری محنت سوارت ہو جائے گی. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ. سنو نبیو, اب دیکھو اللہ نے عہد کیا لیا, سنو نبیو تمہیں کتاب دوں گا, حکمت دوں گا, دنیا میں بھیج دوں گا. پھر سننا, وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لما آتاتکم من کتاب حکمت ثم جاءکم رسول, پھر آخر میں ایک رسول آئے گا مصدق لما معکم, تمہاری تعلیمات کی تصدیق کرے گا. لتؤمنن به ولتنصرنه, اے نبیو تم پر واجب ہے کہ اس پہ ایمان لاؤ. بہت توجہ رہے, اس لیے کہ یہی وہ مرحلہ فکر ہے, کس کس کا مولا یہ ذہن میں ہے نا بھائی, یہی تو مرحلہ فکر ہے. لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ, سنو پیغمبر و آدم تم سنو, نوح تم سنو, ابراہیم تم سنو, سارے نبیوں سنو, کہ جب میرا نبی آ جائے آخری تو تم پر واجب ہے کہ اس پہ ایمان لاؤ. تو سارے نبی میرے محمد کے مومن, میرا محمد ان سب کا نبی, 123,999 نبی میرے محمد کے مومن, اور میرا محمد ان سب کا نبی. اب مومن میں اور نبی میں رشتہ کیا ہے؟ قرآن نے کہا النبی اولا بالمومنین من انفسہم, نبی میں اور مومن میں رشتہ یہ ہے کہ نبی ہے مولا, مومن ہے غلام. یہ بات پہنچ گئی, بات پہنچ گئی. یہ دونوں آیتیں ذہن میں رکھو گے, سورہ آل عمران تیسرا سورہ آیت کا نشان 81, لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ, تم میرے محمد پہ ایمان لاؤ گے, اور سورہ احزاب النبی اولا 33 سورہ, بِالْمُؤْمِنِينَ مِنْ أَنْفُسِهِمْ, نبی میں اور مومن میں رشتہ یہ ہے کہ نبی ہے مولا, مومن ہے غلام. تو اب اتنی بات تو طے ہو گئی کہ اگر میرا محمد سارے نبیوں کا نبی ہے, توجہ رہے, تو آدم کا مولا ہے, نوح کا مولا ہے, ابراہیم کا مولا ہے, موسیٰ کا مولا ہے, عیسیٰ کا مولا ہے, بھائی توجہ رہے. اور آدم میرے محمد کے غلام, نوح میرے محمد کے غلام, بھائی میں اپنی طرف سے ایک لفظ نہیں کہہ رہا ہوں, جو قرآن نے کہا وہ تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں. یعنی وہ 100,000 سے زیادہ نبی میرے محمد کے غلام, اور میرا محمد ان سب کا مولا. تو اگر کبھی سارے نبی سامنے کھڑے ہوئے ہوں اور میرا نبی پوچھے پیغمبر وہ بتلاؤ میں کس کس کا مولا ہوں, تو خدا کی قسم آدم کہیں گے میرا مولا, نوح کہیں گے میرا مولا, ابراہیم کہیں گے میرا مولا, موسیٰ کہیں گے میرا مولا, عیسیٰ کہیں گے میرا مولا. تو اب محمد جس جس کا مولا, فہذا علی مولا.